کراچی کے علاقے ناظم آباد میں خاتمان علم کمیٹی کی جانب سے جامعہ امامیہ میں شب غم کا انعقاد کیا گیا۔ ایام حضر کی آخری شب کی مجلس سے علامہ سید سجاد شبیر رضوی نے خطاب کیا، جبکہ مختلف ماتمی انجمنوں نے ساری رات نوحہ خوانی کی۔ چولی سوسائٹی میں انجمن رضا حسینی کی جانب سے تاریخی شب بیداری کی مجلس سے شاعر آل عمران شوکت رضا شوکت نے خطاب کیا، جبکہ عالمی شہرت یافتہ نوحہ خواں سید ندیم رضا سرور نے اپنے مخصوص انداز میں پرسہ پیش کیا۔ اس الوداعی شب بیداری میں میر حسن میر سمیت مختلف ماتمی انجمنوں نے بھی نوحہ خوانی کی۔ امام اعظم کی آخری شب شہر کے مختلف علاقوں میں الوداعی شب بیداری کا انعقاد کیا گیا۔